خوش آمدید کہتا ہوں تمام ناظرین کو. دوستو, آئی ٹی ایس کی جانب سے جن لوگ فورسز کا تھی وہ دے دیا تھا, جو تھا لسٹ آف میڈیکل اور فزیکل ٹیسٹ دے دیا تھا, ان کو جو کوالیفائڈ اور ایلیجیبل کینڈیڈیٹس ہیں ان کو کہا گیا ہے کہ پلیز فل اپ دا فارم پراپرلی. آپ نے فارم فل کرنا ہے اور کیسے کرنا ہے میں آئیے بتاتا ہوں. آپ نے انٹر یور سی این ایس ای نمبر, فل یور انفارمیشن. یہاں پہ آپ نے شناختی کارڈ نمبر اپنا فل کرنا ہے. فل کرنے کے بعد جب بھی آپ اپنا شناختی کارڈ نمبر فل کریں گے, اس کے بعد ایک فارم آئے گا. اس فارم کے اوپر تین چار چیزیں مینشنڈ ہوں گی, وہ آپ نے لکھنا ہوگا. اگر آپ ایلیجیبل ہیں تو آپ کا نام شو ہو جائے گا, اگر آپ ایلیجیبل نہیں ہیں تو آپ کا نام شو نہیں ہوگا. دوستو, اس طرح سے آپ ڈسٹرکٹ آف ڈومیسائل آپ نے وہ بتانا ہے, پنجاب ہے ہمارا, ٹھیک ہے, جیسے میرا ہے. اسی طرح سے ڈسٹرکٹ آف ڈومیسائل آف ڈسٹرکٹ, ڈومیسائل آف پریوینس, اسی طرح سے آپ نے اپنا ایڈریس دینا اور فون نمبر لکھ کے, اور اس کے نیچے سیو والا آپشن آئے گا, آپ اس کو سیو کر دیں گے. کیونکہ دوستو میں نے اپنا یہاں پہ سی این ایس ای ایک بار دے دیا ہے تو دوبارہ نہیں دے سکتا, کیونکہ وہ میرا میں نے سیو کر لیا ہے فائل. تو اس طریقے سے آپ اپنی فائل سیو کر سکتے ہیں اور اس طرح آپ ٹیسٹ کے اندر ایلیجیبل ہوں گے. اگر ادروائز آپ ٹیسٹ کے اندر ایلیجیبل نہیں ہوں گے, ابھی تک رول نمبر سلپ نہیں آئی, پلیز میرے چینل کو لائک کیجیے اور سبسکرائب کر دیجیے اور بیل کے آئیکن کو بھی دبا دیجیے, تاکہ اس طرح کی ریلیٹڈ ویڈیوز کو آپ تک جو ہے میں جب بھی اپلوڈ کروں تو آپ کو فوراً نوٹیفیکیشن ملے. اللہ حافظ. دوستو, امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اللہ حافظ.